अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के आदाब देखे, वफावां देखियां, कुर्बानियाँ देखियां, अतावां देखियां, खिदमतां देखियां हुज़ूर दियां। अल्लाह ताला की ज़ात ने देखा कि जब हुज़ूर वज़ू फरमाते तो सहाबा वज़ू का पानी ज़मीन से नहीं निकलता, तो जब आप लुआफे दहन ज़मीन से डाल दे तो अपने हत्थों से लगा के अपने मूँह में कर लेंगे, बस कर लेंगे। तो आपके कदमों के उत्ते कदम नहीं रखते, आपका अगर खून मुबारक कच्छ लगवाए जाते तो वो पी लेंगे, ज़मीन से ना डिगन देंगे। सुभान अल्लाह। उन्होंने आदाब, उन्होंने मुहब्बत, उन्होंने खिदमत देखते हुए अल्लाह की ज़ात ने देखा कि ये भी उसी तरह मेरे महबूब के आशिक जिदा मैं इन्होंने ये आशिक है। सुभान अल्लाह। तो जब अल्लाह ताला की ज़ात ने देखा कि मेरे महबूब के ये भी आशिक है तो मैं भी आशिक हैगा, क्यों ना मैं इन्हों वो राज दसा जेड़ा मेरे कोल ही हैगा या नबियां कोल हैगा, बाकी उनका कोल नहीं है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला की ज़ात ने फिर इन्ह आयात का नज़ूल किया सूरह अहज़ाब दी कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलैहि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। जिस वक्त ये आयात नाज़िल हो रही हैं उस वक्त हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी अपने हुजरे मुबारक तो बाहर तशरीफ़ ले। जब आप बाहर तशरीफ़ ले आपने बुलंद आवाज़ में सहाबा को बुलाया तो आपने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा मुझे मुबारक दो, ऐ मेरे सहाबा मुझे मुबारक दो, आज मुझ पे उन आयात का नज़ूल हुआ है जो मेरे लिए दुनिया और माफिया की हर शय से बढ़ के बेहतर है। सुभान अल्लाह। वो एक साहबी फरमाते असी देखा सरकार का चेहरा मुबारक अनार के दाने की तरह चमक रहा, यानी कि चमक रहा होंगे ना, अंदर सुर्खी भी होंगी है, अनार के दाने जिस तरह चमकते इदा हजूर का चेहरा खुशी के चमक रहा है। मेरा याद नज़ूर दे जो आपने इस खुशी का इजहार किया ना, उस वक्त सहाबा ने अर्ज की या रसूल अल्लाह इन आयात की कोई सानू हकीकत दसो जो तुम इन्ने खुश हो, क्योंकि हर चीज़ की एक हकीकत है। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये हरफ है, इसकी एक हकीकत हैगी। इसी तरह इन आयात की भी कोई हकीकत हैगी, तो हकीकत सानू दसो की है। आपने फरमाया तुमने मुझसे एक इल्म मकनून पूछ लिया है, यानी कि वो इल्म जिन्हों पोशीदा रखना चाहता थी मैं, मगर मेरा अगर कोई उम्मती, अगर तुम मुझसे ना पूछते मैं हर किसी तरह तुम्हें बताता, मेरा अगर कोई उम्मती मेरा नाम सुने और मुझ में दरूद पाक पढ़े तो अल्लाह ताला ने फरिश्ते मुकर्रर किए हुए हैं, वो कहते हैं गफर अल्लाह लका, तुझको बख्श दिया गया। सुभान अल्लाह। एक बारी दरूद हजूर दे नाम ते दरूद पाक पढ़न दे उत्ते फरिश्ते मुकर्रर है, तो फरिश्ते की करते कि तुझको बख्श दिया गया। और जब तुझको बख्श दिया गया फरिश्ते कहते ते अल्लाह की ज़ात फरमाती आमीन। हुण जिहदी बख्शी दे आमीन अल्लाह कह दे ओदी कोई बख्शी से शक रह गया है। तो फिर अगर मेरा कोई उम्मती मुझ पे दरूद मेरा नाम सुने और मुझ पे दरूद पाक ना पढ़े, अल्लाह ताला ने फरिश्ते मुकर्रर किए हुए हैं, वो कहते हैं ला गफर अल्लाह लका, तो बख्शिया नहीं जाएगा। तो अल्लाह की ज़ात उदों नहीं कहती आमीन, अल्लाह को पता है मेरे महबूब ने जो झुकना मेरे अगे वह समा कितना ज़ीशान होगा जब खुदा मुस्तफ़ा से कहेगा अब तो सजदे से सर को उठा लो, आपकी सारी उम्मत बरी है, तो मेरे महबूब ने सजदा करना है, मैंने तो बख्श नहीं पैना है। इस करके अल्लाह की ज़ात उदों आमीन नहीं कहती, क्योंकि गुनाहगार उम्मत है। सुभान अल्लाह। तो इतों की पता लग्या दरूद पाक वो इबादत हैगी जेड़ी हर इबादत की असल है। ये वो प्रोग्राम है जरा अल्लाह सी दरूद पाक पढ़दा सी, वो भेजदा सी, अल्लाह दरूद पाक भेजदा सी, अल्लाह ने फरिश्तियां नूं तखलीक किया, फरिश्ते भी भेजन लग गए। इसदा मतलब जदों अल्लाह भेजदा सी तो फरिश्ते भेजदे सी, तो उदों कौन सी? उदों हुजूर ही सी, होर कौन सी? सुभान अल्लाह। जिथे भेजा जा रहा सी वो हजूर ही सी, ते उदों ओहदा नाम हजूर दा की नाम सी?
یا محمد سی یا احمد سی یا تعریف کیتا گیا سی اور نور مصطفی سی جتے درود پاک پڑھیا جا رہا سی سبحان اللہ اتنا پڑھیا گیا کہ مجسم نور مصطفی مجسم ہو کے سارے سامنے آیا سبحان اللہ سمجھا نا وہ درود پاک جڑا اللہ بھیجدا سی پھر اللہ دی ذات نے فرمایا میرے کیوں نہ میں اہل ایمان نو نبیاں دی کردا وظیفہ ہے سی حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیخ علیہ السلام نے کیا حکم دیتا ہے اے میرے بیٹے نبی آخر زمان دے ہوتے درود پاک پڑھنا نہ بھولیں انہوں نے عرض کی ابا جان تسی تو نبیاں دے باپ ہو سب دے سردار ہو سب تو بڑے ہو تے نبی آخر زمان دے واسطے کیوں میں درود پاک پڑھا کی ایسی خوبی ہوئے گی آپ نے فرمایا اے میرے بیٹے میں ایک باری گناہ کیتا میرے کپڑے اتار لے گئے مینو دوزخ جنت چ کر دیتا گیا مینو رحمت تو دور کر دیتا گیا مینو دنیا چ تکے 350 سال اپنی توبہ کی طرف لگائی رکھا کہ نبی آخر زمان وہ نبی ہون گے جی امت جدو بھی گناہ کرے گی معافی مانگ لے گی تو قبول ہوگی سبحان اللہ پھر اے میرے بیٹے جب میں جنت میں تھا تو میں دیکھتا تھا جنت کے ہر در و دیوار پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا سبحان اللہ ہر دروازے پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا تھا اور عرش کے نیچے میں نے دیکھا اگر کسی کا نام تھا لا الہ الا اللہ کے ساتھ وہ میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تھا اس لیے ان پہ درود پاک پڑھنا مت بھولنا حضرت موسیٰ علیہ السلام دو نبی کی مثال دار حضرت موسیٰ علیہ السلام جس وقت آپ نو حکم ہویا کہ اپنی لے کے چلا جا قوم نو لے کے چلا جائے اس دریا دے تو حکم ہویا آسا مار آپ نے آسا ماریا دریا نے رستے نہیں بنائے نہرا نہیں بنیا آپ نے پھر حکم ہویا کہ آسا مار پھر ماریا پھر نہ رستہ بنیا پھر حکم آیا آسا مار پھر نہ رستہ بنیا اخیر حضرت موسیٰ علیہ السلام دی امت جیڑی سی نا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بولن لگ گئے کہ اے موسیٰ ایک ہی گل پیچھے فرعون ہے کہ دریا اس تو کہڑے پاسے سانو پھساتا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ دی بارگاہ دے وچ نا آسین کے سارے دے نال رون لگ گئے جدو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ دی بارگاہ چ روئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اے موسیٰ تسی کیوں رو رہے ہو میں اس واسطے رو رہا آپ نے فرمایا کہ مینوں حکم ہوتا کہ آسا مارو میں آسا ماردا پر رستے نہیں بنتے دریا رستے نہیں بناتا تو میں ہن کی کراں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا اے موسیٰ تو آسا مارنے کی کنجی تو لے لو پہلے نبی آخرت ماں پہ درود پاک پڑھو پھر جا کے آسا مارو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سرکار دو وسلم پہ درود پاک پڑھا اور پھر آسا مارا تو پھر وہ رستے خود بن گئے تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ آپ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں اپنے وظائف کرتا ہوں ان میں درود پاک بھی پڑھتا ہوں کیا میں ایک حصہ درود پاک باقی حصے تینوں باقی وظائف کر لوں 3 حصے باقی وظائف کر لوں میرے لیے بہتر ہے آپ نے فرمایا بالکل بہتر ہے اگر تو اس سے زیادہ کرے گا اور بہتر ہوگا یا رسول اللہ میں 2 حصے درود پاک اور 2 حصے باقی وظائف کر لوں میرے لیے بہتر ہے آپ نے فرمایا بالکل بہتر ہے اگر تو درود پاک پڑھائے گا اور بہتر ہے یا رسول اللہ میں 3 حصے درود پاک باقی وظائف باقی ادا کر لو 1 حصہ باقی وظائف کر لو میرے لیے بہتر ہے آپ نے فرمایا اگر تو درود پاک اس سے زیادہ پڑھے گا اور بہتر ہے یا رسول اللہ ہوں سن لو ایک گل جہے مسئلے کا حل یا رسول اللہ کیا میں درود پاک کو ہی نہ اپنا وظیفہ بنا لوں آپ نے فرمایا اے ابی بن کعب اگر تو ایسا کرے گا تو اللہ تعالیٰ تیرے دنیا اور آخرت کے سارے کام اپنے ذمہ لے لے گا سبحان اللہ اللہ اکبر یہ درود پاک ایسی چیز ہے کہ دنیا آخرت سارے کام صحیح کلمہ علیہ شریف والے تے فرمایا کرتے تھے درود پاک اسم اعظم ہے جو اسم اعظم اس کر کے کہ یہ پڑھنا سارے کام ہو جاتے اسی وجہ آپ نے فرمایا میں دیکھتا ہوں میں نے ایک خواب دیکھا میرا ایک امتی پل سرا سے گزر ہے کبھی گرتا ہے کبھی تھمتا ہے کبھی ڈگمگاتا ہے اور مجھ پہ جو اس نے درود پاک پڑھا ہوا ہے آخر وہ آتا ہے اور وہ اسے اٹھا کے پل سرات کو پار کرا دیتا ہے یہ وہ عمل ہے جو ہر حال میں قبول ہے نماز کے لیے شرط ہے کہ بلا روح ہونا حج کے لیے شرط ہے کعبے میں پہنچنا
زکوٰۃ کے لیے شرط ہے کہ اس لیول پہ مال ہونا، بکرے کے قربانی کے لیے